नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात में अपना ये निज़ाम बनाया है कि इस कायनात में हमेशा रहने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की है, अल्लाह के अलावा किसी की नहीं है। जो भी इंसान इस दुनिया में आएगा वो इंसान अपना वक्त पूरा करके एक दिन दुनिया छोड़ करके ज़रूर जाएगा। ये अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है और इससे किसी भी इंसान को किसी भी तरह का कोई भी इनकार नहीं है और ना हो सकता है। चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो या किसी भी बिरादरी से ताल्लुक़ रखता हो, कहीं का भी रहने वाला हो, किसी भी मज़हब को मानने वाला हो, वो इस बात को जानता है और मानता है कि जो इंसान भी इस दुनिया के अंदर आया है, जिसने माँ का पेट देखा है, वो कब्र का पेट भी ज़रूर देखेगा। ये अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है कि अल्लाह पाक इंसान को तरतीबवार चलाते हैं, पहलों को भेजते रहते हैं और पिछलों को लाते रहते हैं और इस तरीके से ये दुनिया का निज़ाम चलता रहता है। चुनांचे अक्लमंद और कामयाब इंसान वो है कि जो मौत के बाद आने वाली ज़िंदगी के लिए तैयारी करे। दुनिया की जो ज़िंदगी है मेरे अज़ीज़ों, ये आर्ज़ी ज़िंदगी है, ये वक्ती ज़िंदगी है। चंद दिनों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये हमें अता फ़रमाई है और असल जो ज़िंदगी है इंसान की, वो आखिरत की ज़िंदगी है, वो दायमी और लामहदूद ज़िंदगी है। इंसान अपनी इस दुनिया के अंदर, इस ज़िंदगी के अंदर जो कुछ भी काम करेगा उसका सिला अच्छा हो या बुरा हो, वो आखिरत में पाएगा, अल्लाह के सामने पाएगा। ये बात तो तय है कि इंसान अगर कोशिश करे, मेहनत करे, तो कोशिश और मेहनत करके वो जहन्नम के अज़ाब से बच सकता है, लेकिन वो मौत से नहीं बच सकता है। आज का इंसान मौत से बचने की कोशिश करता है, जबकि ये नामुमकिन है, मौत से बच तो नहीं सकता है, लेकिन अगर वो कोशिश करे और मेहनत करे तो दोज़ख के अज़ाब से ज़रूर बच सकता है। ये चंद दिनों के लिए अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई है और इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को, मुझे और आपको एक मकसद के लिए पैदा किया है और वो मकसद कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नात को और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। लिहाजा इंसान और जिन्नात की पैदाइश का जो मकसद है वो बेकार नहीं है, वो लग़्व नहीं है, वो फालतू नहीं है, वो बेमकसद नहीं है, बल्कि वो बामकसद है और वो मकसद है अल्लाह की इताअत करना, अल्लाह की इबादत करना और अल्लाह के हुकूक़ को भी अदा करना और बंदों के हुकूक़ को भी अदा करना, खालिक के हुकूक़ को भी अदा करना और मखलूक के हुकूक़ को भी अदा करना। याद रखो मेरे अज़ीज़ों, इस दुनिया के अंदर जो कुछ भी आप करेंगे उसका तमाम का तमाम सिला आखिरत में हमें मिलने वाला है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को दारुल अमल बनाया है, अमल की जगह बनाया है। आप जो भी अमल यहाँ पर कर सकते हो, अल्लाह ताला ने दोनों ताकत इंसान के अंदर रखी है। फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा, इंसान में अल्लाह ने अच्छाई करने की ताकत भी रखी है और इंसान में अल्लाह ने बुराई करने की ताकत भी रखी है। इंसान के पास दोनों सलाहियत अल्लाह ताला ने रखी है। वो अच्छे काम भी कर सकता है, बुरे काम भी कर सकता है, लेकिन कामयाब इंसान वो होगा कि जो अच्छे काम करेगा, नेक आमाल करेगा, और नाकाम इंसान वो होगा कि जो बुरे काम करेगा, जो अल्लाह को नाफरमानी, अल्लाह को नाराज़ करने वाले काम करेगा, तो वो नाकाम इंसान होगा और उस इंसान की फिर आखिरत की मंजिलें वो ख़राब होती चली जाएंगी और इसी तरीके से मौत का मंज़र और मौत के बाद का जो मंज़र है वो भी ख़राब होता चला जाएगा। आज की इस मजलिस में मैं मौत के ताल्लुक़ से चंद बातें आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। कुरान और हदीस की रोशनी में उलमाए किराम ने जिनको किताबों में नकल किया है, किताबों में लिखा है। हदीस पाक के अंदर आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कान आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाहु दखलल जन्नह, कि जिस इंसान का आखिरी कलाम, जिस इंसान की आखिरी बात ला इलाहा इल्लल्लाह हो, तो वो इंसान जन्नत में दाखिल होगा। चुनांचे उलमाए किराम फरमाते हैं कि जब किसी इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाए तो ये इंसान के लिए बहुत ही ख़तरनाक घड़ी होती है और बहुत ही परेशान कुन लम्हा होता है और इंसान के लिए इंतहाई ख़तरनाक घड़ी होती है कि जिसमें इंसान को अपने ईमान को बचाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए कि इंसान का जो खुला हुआ दुश्मन है शैतान,
इन्न शैतान लिल इंसानी अदुव्वुम मुबीन, वो इस बात की कोशिश करता है कि किसी तरीके से वो इंसान के ख़ास तौर पर एक मोमिन के ईमान को सल्ब करे, ईमान को छीने और बग़ैर ईमान के उसको दुनिया से लेकर के जाए। चुनांचे अब जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उस वक्त शैतान अपने पूरे लाव लश्कर को लेकर के उस मरने वाले की दाहिनी तरफ आता है और उसको मज़हब इस्लाम को छोड़ने का हुक्म देता है। फिर उसके बाएं तरफ आता है उसकी माँ की शक्ल में और फिर उसे कहता है कि बेटा आखिरत के अहवाल तेरे सामने नहीं है, आगे क्या क्या होता है, क्या क्या होना है, क्या क्या होगा, ये तुझे मालूम नहीं है और मैं तेरी माँ हूँ। इसलिए कि शैतान को अल्लाह ताला ने ये ताकत अता फरमाई है कि शैतान नबी को छोड़ करके हर एक इंसान की शक्ल इख्तियार कर सकता है। वो मेरी शक्ल भी बना लेगा, वो आपकी बना लेगा, आपके वालिद की बना लेगा, आपके भाई की बना लेगा, आपकी बीवी बच्चों की बना लेगा, आपकी माँ की शक्ल बना लेगा। नबी को छोड़ करके शैतान किसी की भी शक्ल इख्तियार कर सकता है। ये ताकत अल्लाह ताला ने शैतान को अता फरमाई है। चुनांचे शैतान आता है इंसान को गुमराह करने के लिए, लेकिन उलमाए किराम फरमाते हैं कि जब किसी इंसान के बारे में यकीनी तौर पर यह मालूम हो जाए कि अब इसका आखिरी वक्त है, ये दुनिया से जाने वाला है, मसलन आसार ज़ाहिर होने लगे, और वो आसार ये है कि इंसान की सांस तेज़ तेज़ चलने लगे या उसके हाथ पांव ठंडे पड़ जाए, सख्त हो जाए, सुकड़ जाए, तो समझ लो, और वो आंखें फेरने लगे तो समझ लो कि अब इसके ऊपर आखिरत के हवाल तारी हो चुके हैं। उससे पहले जो लोग वहाँ पर बैठे हुए हों उनको चाहिए कि वो वहाँ पर कलिमे की तलकीन करे। कलिमे की तलकीन का मतलब ये होता है कि आहिस्ता आहिस्ता ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह अपनी ज़बान से पढ़ते रहें। उसको पढ़ने के लिए ना कहें, इसलिए कि वो तो ख़ुद परेशानी के आलम में है, वो तो बेचारा ख़ुद परेशान है, उसके ऊपर तो आखिरत के अहवाल तारी होने वाले हैं, वो दुनिया को छोड़ने वाला है। अगर आप पढ़ने के लिए कहोगे और वो गुस्से में या परेशानी में वो मना कर देगा तो वो उसके लिए भी वबाल हो जाएगा और आपके लिए भी वबाल हो जाएगा, वो डबल मुसीबत हो जाएगी। इस वजह से उसको पढ़ने के लिए नहीं कहना है, बल्कि उसका तरीक़ा उलमा ने ये बयान फरमाया है कि जो पास में बैठे हुए लोग हैं उनको चाहिए कि वो ख़ुद अपनी ज़बान से आहिस्ता आहिस्ता कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते रहें। जब वो कलिमा पढ़ते रहेंगे तो उसको जब होश आएगा, जैसे ही उसको मौका मिलेगा, वो एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले। जब वो मरने वाला एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले तो अब उसके बाद में आप खामोश हो जाइए। इसमें दूसरी चीज़ और भी ज़्यादा मुअय्यद होती है और वो नुसरत करती है, तायद करती है, और वह है सूरह यासीन की तिलावत। हदीस पाक के अंदर आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इक़राउ सूरह यासीन अला मौताकुम, फरमाया कि सूरह यासीन को अपने मुर्दों के पास में पढ़ो, उससे रूह निकलने में आसानी होती है। तो लिहाजा घर वालों में जो सूरह यासीन पढ़े हुए हों उनको चाहिए कि वो सूरह यासीन की तिलावत करें। जब वो मरने वाला एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले, उसके बाद में आप खामोश हो जाओ। अब या तो वो दुनिया से चला जाएगा, उसकी जो सांसें बाकी है वो सांसें अपनी पूरी करके वो दुनिया से चला जाएगा, दुनिया छोड़ देगा, तो अपना मसला हल हो गया। लेकिन अगर उसके बाद में वो कोई दूसरी बात कर लेता है, मिसाल के तौर पे वो यूँ कहता है कि मैं अपने वालिद को देखना चाहता हूँ, मैं अपनी माँ को देखना चाहता हूँ, मैं अपने भाई को देखना चाहता हूँ, मैं अपनी औलाद को देखना चाहता हूँ, मैं अपने दोस्त को देखना चाहता हूँ, या दुनिया की वो कोई बात कर लेता है, तो अब उसकी जो आखिरी बात है वो कलीमा नहीं रहा, बल्कि वो दुनिया की बात हो गई। लिहाजा अब आप दोबारा कलीमा पढ़ना शुरू करो उसके पास में बैठ करके, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और जब वो दोबारा कलीमा पढ़ ले उसके बाद में खामोश हो जाओ। फिर जब वो दुनिया से चला जाए, जब वो इस तरीके से कोई इंसान कलीमा पढ़ते हुए दुनिया से जाएगा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। कलीमा पढ़ते हुए दुनिया से जाना, तो कलीमा पढ़ते हुए जब कोई इंसान दुनिया से जाएगा तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। ये तरीक़ा है। उसके बाद में उसका इंतकाल होगा, इंतकाल के बाद गुस्ल का और तजहीज़ व तकफ़ीन के सारे जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें होती रहती है। उसको दफन करना है। दफन करने के बाद जब लोग दफन कर कर के उसको आते हैं तो हदीस पाक के अंदर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अभी मुर्दा अपने जाने वालों की जूतों की और चप्पल की आवाज़ को सुन रहा होता है कि इतने में फ़रिश्ते उसके पास, दो फरिश्ते जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है, वो उसके पास कब्र में आते हैं और उसको उठा करके बिठाते हैं और उससे 3 सवाल करते हैं। पहला सवाल है मर रब्बू का, तेरा रब कौन है। दूसरा सवाल है मा दीनू का, तेरा दीन क्या है। तीसरा सवाल है मन नबीयू का, तेरे नबी कौन है। अगर इंसान नेक है, नेकियों में ज़िंदगी गुजारने वाला है, तो वो उन तीनों सवालों के जवाब दे देता है।
اور اگر انسان نیک نہیں ہے، برا ہے، فاسق ہے یا منافق ہے یا کافر ہے، تو وہ ان سوالوں کے جواب نہیں دے پاتا ہے اور اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تو کچھ جانتا ہی نہیں ہوں، مجھے تو کچھ معلوم ہی نہیں ہے، تو پھر فرشتے اس کے اوپر عذاب مسلط کرتے ہیں اور اس کو سخت ترین عذاب دیا جاتا ہے، سخت ترین عذاب اس کو دیا جاتا ہے۔ قبر کا عذاب انتہائی خطرناک عذاب ہوتا ہے۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر میں اتنا خطرناک عذاب مردے کو دیا جاتا ہے کہ اگر وہ مشرق میں چیخ رہا ہو تو اس کی آواز مغرب میں سنائی دیتی ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میں اور انسان اور جنات کے علاوہ ہر مخلوق اس کی چیخ کو سنتی ہے، اس کی پکار کو سنتی ہے۔ انسان اور جنات کو اس وجہ سے نہیں سنایا جاتا ہے کہ انسان اور جنات اگر اس کی چیخ و پکار کو سن لیں گے تو پھر اس صورت میں وہ اپنے مردوں کو ڈر کی وجہ سے دفنانا ہی چھوڑ دیں گے، اس لیے ان کو نہیں سنایا جاتا ہے۔ اگر وہ صحیح جواب دیتا ہے تو فرشتے کو حکم ہوتا ہے کہ اس کے لیے کھڑکی کھولی جائے، چنانچہ جنت کی کھڑکی کھولی جاتی ہے اور جنت کی خوشبودار میٹھی ہوا اس کے لیے آتی رہتی ہے، اور اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ تو نے اپنی زندگی میں نیک اعمال کیے، اچھے اعمال کیے اور اچھی اور نیک زندگی گزار کر کے تو آیا ہے، لہٰذا اب تو آرام کر لے، تجھے کوئی جگانے والا نہیں ہے، اب قیامت کے دن خدا ہی تیرے کو جگائے گا، تیرے کوئی ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اور اس کے بالمقابل اگر وہ برا ہے، گنہگار ہے، نافرمان ہے اور بغیر توبہ کے وہ دنیا سے گیا ہے، تو پھر اس صورت میں فرشتے کو حکم ہوتا ہے، وہ اس کے اوپر سختی کرتے ہیں، اس کو مارتے ہیں، اس کو سخت قسم کی سزا دیتے ہیں، اور بہت سخت قسم کی اس کو سزا دی جاتی ہے اور اس پر عذاب کو مسلط کیا جاتا ہے۔ اب یہ انسان، اس نے جو بھی کچھ کیا ہے، وہ انسان یعنی اس کی زندگی میں اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، عن صدقة جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له۔ فرمایا کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن تین چیزیں ایسی ہے کہ جو اگر انسان اپنی زندگی کے اندر ان تین چیزوں کو کرے تو اس کے عمل کا ثواب اس کو مرنے کے بعد بھی ملتا رہتا ہے۔ اس میں سے ایک فرمایا صدقہ جاریہ، یعنی کوئی انسان نیک کام کرے، یا مدرسے کے اندر تعاون کرے، یا مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کا تعاون کرے، یا اسی طریقے سے کسی نیک کام میں کوئی حصہ لے کہ اس کے حصہ لینے سے اور اس کے تعاون سے، اس کی امداد سے اس کے مرنے کے بعد بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں، تو یہ انسان مر کر کے دنیا سے چلا جائے گا قبر میں، اس کے باوجود بھی اس کو ثواب ملتا رہے گا۔ اور دوسرا آپ نے فرمایا او علم ينتفع به، یا انسان ایسا علم چھوڑ کر کے جائے کہ جس سے لوگوں کو فائدہ ہو، یعنی اس نے اپنی زندگی میں کتابیں لکھی، دینی کتابیں لکھی، نماز کی کتابیں لکھی، اور روزے کی کتابیں لکھی، اسی طریقے سے احکام کی کتابیں لکھی، تو اس کے مرنے کے بعد لوگ ان کتابوں کو پڑھتے ہیں، اس سے سیکھتے ہیں، تو اس کو برابر ثواب ملتا رہے گا۔ یا اسی طریقے سے انسان نے اپنی زندگی میں بچوں کو دینی تعلیم دی، تو اب وہ بچے جو آگے چل کر کے استاذ بنیں گے اور وہ دوسروں کو دینی تعلیم دیں گے، اس طریقے سے یہ سلسلہ جب تک چلتا رہے گا، اسی طریقے سے اس مرنے والے کو بھی اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ اور اخیر میں آپ نے فرمایا کہ ولد صالح یدعو له، کہ نیک اولاد انسان چھوڑ کر کے جائے کہ جو نیک اولاد اس کے لیے دعائے مغفرت کرے، تو اللہ تعالیٰ اس نیک اولاد کی برکت سے بھی اس کو برابر ثواب عطا فرماتے رہتے ہیں، اس لیے کہ نیک اولاد ہمیشہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتی ہے، چاہے وہ زندہ ہو، چاہے وہ دنیا سے چلے گئے ہوں، دونوں حال میں اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اگر نیکی میں زندگی گزاری ہے تو اس کا اچھا معاملہ ہوگا، اور اگر برائی میں زندگی گزاری ہے تو اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کیا جائے گا۔ پھر جب قیامت کا دن ہوگا تو قیامت کے دن اللہ پاک نے جو نظام بنایا ہے، اس نظام کو اللہ تعالیٰ دوبارہ ختم فرمائیں گے، یہ زمین بھی تبدیل ہوگی، یہ آسمان بھی تبدیل ہوگا۔ یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار، تمام چیزوں میں تبدیلی ہو جائے گی، اور اللہ پاک اپنی جباریت اور قہاریت کے ساتھ میں موجود ہوں گے، اور کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا۔ پھر جب سور پھونکا جائے گا، تو اس سور جب پھونکا جائے گا تو دوبارہ لوگوں کو کھڑا کیا جائے گا، اور کھڑا کیے جانے کے بعد میدان محشر میں لوگوں کو جمع کیا جائے گا۔ اب جو کچھ بھی آپ نے کیا ہے اپنی زندگی کے اندر، اس کا حساب آپ کو دینا ہے۔ حدیث کے اندر آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربہ حتی یسأل عن خمس، کہ 5 سوال اللہ پاک ہر انسان سے قیامت کے دن کریں گے، ہر انسان سے۔
ہر انسان سے اللہ پاک قیامت کے دن 5 سوال کریں گے۔ اب آپ کے دماغ میں یہ بات آئے گی کہ بولے یار کس طریقے سے کریں گے، اتنی دنیا ہوگی، اتنا لمبا چوڑا معاملہ ہوگا، ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں، اربوں خربوں کی تعداد میں لوگ ہوں گے، پھر جنات الگ ہوں گے، جنات کی جو تعداد ہے وہ تو انسانوں سے اور بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ نہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ ان اللہ لسریع الحساب، اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے، اللہ کے لیے کوئی بھی مشکل نہیں ہے۔ چنانچہ اللہ پاک ہر انسان کو اپنے سامنے کھڑا کریں گے اور کھڑا کر کے ان 5 سوالوں کا جواب مانگیں گے اور اس کا حساب لیں گے، اور یہ بڑا مشکل ہوگا، کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی، کوئی جلدی سے آسانی سے یہ حساب دے بھی نہیں پائے گا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، کہ اے اللہ میرا حساب آسان کر دے، میرا حساب آسان کر دے، حساب میں یسیر کا معاملہ، آسانی کا، سہولت کا معاملہ فرما۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آسان حساب کا مطلب کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آسان حساب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک انسان کی زندگی کی جو کاپی ہے، جو کرامن کاتبین نے، فرشتوں نے جو کندھے پر بیٹھے ہوئے انہوں نے جو کاپی تیار کی ہے، انسان کی نیکیاں اس میں لکھی ہے اور انسان کی برائیاں اس میں لکھی ہے، اس نامہ اعمال کو اللہ پاک کھولے بغیر ہی فرما دے کہ اللہ کہ اے میرے بندے میں تجھ سے راضی ہوں، تیرے لیے جنت کا فیصلہ کرتا ہوں، ورنہ جس کا نامہ اعمال اللہ پاک نے کھول لیا تو یقین جانو پھر وہ انسان تو پھنس ہی جائے گا، وہ حساب دے ہی نہیں پائے گا، وہ حساب دے ہی نہیں پائے گا۔ چنانچہ آپ کثرت سے دعا کیا کرتے تھے اور یہ دعا مانگنی بھی چاہیے۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ پاک ہر انسان سے سوال کریں گے، مجھ سے کریں گے، آپ سے کریں گے، ہر انسان سے 5 سوال کریں گے، اور جب تک ان 5 سوالوں کا جواب انسان نہیں دے دے گا اس وقت تک انسان اپنے قدم اللہ کے سامنے سے ہٹا نہیں سکتا ہے، ہلا نہیں سکتا ہے۔ ان 5 سوالوں کا جواب اسے دینا ہے۔ وہ 5 سوال کیا ہے؟ فرمایا عن عمرہ فیما افناہ، پہلا سوال انسان کی عمر کے بارے میں، اس کی زندگی کے بارے میں، کہ ہم نے تجھے 80 سال کی 90 سال کی جو زندگی دی تھی وہ زندگی تو نے کہاں خرچ کی، تو نے کہاں لگائی، تو نے اس میں نیک اعمال کی یا برے اعمال کیے، تو نے اس میں نیکیاں کی یا نہیں کی، تو نے عبادت کی یا نہیں کی، اس میں نماز روزہ کیا یا نہیں کیا، یا صرف اپنی مستی میں رہا۔ میں نے 80 سال کی جو زندگی دی تھی اور زندگی کا ایک ایک لمحہ قیمتی تھا، اور زندگی کا ایک ایک پل قیمتی تھا، زندگی کا ایک ایک سیکنڈ قیمتی تھا، اور ایک ایک سانس جو اللہ نے مجھے اور آپ کو عطا فرمایا ہے یہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے، اللہ کی طرف سے انعام تھا۔ تو میں نے 80 سال کی 70 سال کی جو تمہیں زندگی دی تھی وہ زندگی تم نے کہاں لگائی؟ پہلا سوال۔ دوسرا فرمایا وعن شبابہ فیما ابلاہ، انسان کی جوانی کے بارے میں اللہ سوال کرے گا کہ زندگی 80 سال کی زندگی میں جو ایک لمبا عرصہ ہوتا ہے جس میں انسان کے پاس صحت بھی ہوتی ہے، طاقت بھی ہوتی ہے، دولت بھی ہوتی ہے، اور وہ اس طاقت کے نشے میں، اس جوانی کے نشے میں کچھ بھی کر سکتا ہے، اپنے بھائی کا حق کھائے گا، اپنے پڑوسی کا حق کھاتا ہے، اپنے رشتہ دار کا حق کھاتا ہے، جان بوجھ کر کے طاقت اور دولت ہونے کی وجہ سے اپنے بھائی کے حق کو غصب کرتا ہے، لیکن اسے معلوم ہے کہ یہ غلط ہے، لیکن اس کے پاس میں طاقت ہے، اس کے پاس میں دولت ہے، وہ بڑا ہے یا اس کی جانکاری زیادہ ہے یا اس کی معلومات زیادہ ہے، تو اس کی بنیاد پر وہ اپنے بھائی پر ظلم کرتا ہے، اپنے پڑوسی پر ظلم کرتا ہے، اپنے رشتہ داروں پر ظلم کرتا ہے، یا اس کے برخلاف جوانی میں اچھے اعمال کرتا ہے۔ تو جوانی جو انسان کی زندگی کا ایک بہترین وقت ہوتا ہے، تقریباً 15 سال 16 سال یا یوں کہیے کہ 20 سال سے لے کر کے 50 سال تک کا جو ایک وقت ہوتا ہے، ان سے انسان کے پاس صحت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے۔ انسان اس عمر میں اور ان اوقات میں اگر اچھی طریقے سے اچھے کام کر سکتا ہے تو وہ برے کام بھی کر سکتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ انسان خاص طور پہ نوجوان اس اوقات میں زیادہ برے کام ہی کی طرف جاتا ہے، اچھائی کی طرف تو کم آتا ہے۔ جبکہ اگر جوانی میں انسان چاہے تو وہ آرام سے بیٹھ کر کے پیشاب کرے اور پانی لے، وہ لے سکتا ہے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ لیکن آج کا ہمارا نوجوان کھڑا ہو کر کے پیشاب کرتا ہے غیروں کے طریقے پر اور پانی بھی نہیں لیتا ہے اور یوں ہی ناپاک رہتا ہے۔ پیشاب کا ایک قطرہ بھی اگر آپ کے جسم پہ لگ گیا تو پھر یاد رکھیے کہ اس کی وجہ سے آپ کہ اس جسم کے اس حصے کو پورا غسل تو نہیں کرنا پڑے گا، لیکن وہ حصہ ناپاک ہو چکا ہے، وہ بدن پہ لگے یا کپڑے پہ لگے، اس حصے کو دھونا ضروری ہے، اور یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ استنزہوا عن البول فإن عامة العذاب القبر منہ، آپ نے فرمایا کہ تم پیشاب کی چھینٹوں سے بچو، اس وجہ سے کہ عام طور پر قبر کا عذاب پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے، نہ بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں،
اب کتنے لوگ ہیں جو جوانی میں بیٹھ کر کے آرام سے اطمینان کے ساتھ میں بیٹھ کر کے پیشاب کرے اور پانی لے کر کے پیشاب کر سکتے ہیں، لیکن وہ جوانی میں نہیں کرتے ہیں۔ جب بڑھاپا آتا ہے ان کو اب آخرت کی یاد آتی ہے، اب اللہ کی یاد آتی ہے، اب ان کو موت کی یاد آتی ہے۔ اب اگر وہ بیٹھ کر کے پیشاب کرنا بھی چاہیں تو ان کی جسم سے طاقت ختم ہو جاتی ہے اور وہ بیٹھ کر کے پیشاب نہیں کر پاتے ہیں، اور وہ کھڑے کھڑے ہی پیشاب کرتے ہیں۔ جوانی بھی کھڑے پیشاب میں گزری اور بڑھاپا بھی کھڑے پیشاب میں گزرا، اس سے بد نصیب زندگی اور کیا ہو سکتی ہے۔ اور جوانی میں جب آپ سجدہ کر سکتے ہو اللہ کے سامنے، اپنے ماتھے کو جھکا سکتے ہو، دنیا کا سب سے بہترین کام ہے اللہ کے سامنے سجدہ کرنا، سب سے بہترین عبادت ہے اللہ کے سامنے اپنے ماتھے کو ٹیک دینا۔ پوری نماز میں بھی جو سب سے اہم رکن ہے اور جو سب سے بڑا مقام ہے وہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب انسان مکمل عاجزی کے ساتھ اپنے ماتھے کو اللہ کے سامنے ٹیک دیتا ہے اور وہ سجدے کی حالت ہوتا ہے، اور سجدے کی حالت میں انسان اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ سجدے کی حالت میں انسان اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اب یہ نوجوانی میں، جوانی کے عالم میں انسان سجدہ کر سکتا ہے لیکن یہ سجدہ نہیں کرتا ہے، اور بڑھاپے میں جب یہ نماز شروع کرتا ہے تو فوراً اس کو پتہ نہیں کس نے مسئلہ بتا دیا کہ کرسی لے لو، کرسی لے کر کے نماز پڑھ لو۔ ارے کرسی پر نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یہ تو بعد کی چیز ہے، یہ تو مفتی تمہیں بعد میں بتائے گا، یہ فتویٰ تو بعد میں پوچھنا، یہ مسئلہ تو امام صاحب سے بعد میں پوچھنا کہ کرسی پر بیٹھ کر نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، اور یہ بھی بعد میں پوچھنا کہ نیچے بیٹھ کر کے نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ کبھی ٹھنڈے دماغ سے یہ تو سوچو کہ سجدے کی توفیق اللہ مجھ سے چھین رہا ہے، میں اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کر پا رہا ہوں، اس سے بڑی بدنصیبی کی بات اور کیا ہوگی؟ اس پر تو کبھی غور نہیں کیا، اس پر تو کسی نے بھی غور نہیں کیا۔ کرسی کا مسئلہ سب سے پہلے پوچھنے کے لیے آ جائیں گے۔ ارے اللہ کے بندے، نماز میں یہ چار ہی تو رکن ہیں، ایک کھڑا ہونا، دوسرا رکوع کرنا، تیسرا سجدہ کرنا اور چوتھا قاعدہ کرنا۔ قیام، رکوع، سجدہ اور قاعدہ۔ آپ سوچو تو صحیح، آپ تو کسی بھی رکن کو ادا نہیں کر رہے ہیں۔ نہ قیام آپ ادا کر رہے ہیں اس لیے کہ کرسی پر بیٹھنے والا کھڑا ہو کے کیسے نماز پڑھے گا، نہ آپ رکوع کر رہے ہیں، کرسی پر بیٹھنے والا رکوع کیسے کرے گا، وہ تو اشارہ کرے گا، رکوع تو نہیں کرے گا نا۔ سجدہ، کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنے والا سجدہ کیسے کرے گا، وہ تو سجدے کا اشارہ کر رہا ہے۔ تو نماز کے جو چار رکن ہیں، کھڑا ہونا، رکوع کرنا، سجدہ کرنا اور بیٹھنا، یہ تینوں تو آپ نے ضائع کر دیا، اور بیٹھنا بھی صف میں مسجد میں تھا، وہ بھی آپ کرسی پر بیٹھے ہیں۔ یہ کوئی نماز ہے؟ یہ کوئی نماز ہے؟ مجھ پہ فتویٰ مت لگانا کہ مول صاحب نماز ہو کو نہیں ہوتے کہ بول رہے ہو، میں کہ ان کے نا نماز ہو کو نہیں ہوا ہے، لیکن کدے ٹھنڈے دماغ سے یہ تو سوچو کہ ہو رہا ہے کیا ہے، اپا کیا کر رہے ہیں؟ جو سب سے بڑی عظیم الشان عبادت ہے بیمہ بھی کتنا رکن آپ ادا کر رہے ہیں، جو چار ہی تو رکن ہے، اور وہ لے دے کے بیچارہ آدھا بچہ بینا بھی بیٹھ کے کاٹ دیا، نہ قیام ہو رہا ہے، نہ رکوع ہو رہا ہے، نہ سجدہ ہو رہا ہے۔ یہ کوئی نماز ہے؟ یہ نماز کون بتائی تھا نا؟ یہ نماز تو مطلوب ہی نہیں ہے، یہ نماز تو مطلوب ہی نہیں۔ قیام جیسا فرض چھوٹ رہا ہے، رکوع کسی امت کو نہیں ملا ہے، صرف اسی امت کو ملا ہے۔ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، قرآن میں حکم ہے کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ پہلی امتوں کو جو عبادت ملی تھی اس میں رکوع نہیں تھا، اور سجدہ اس امت کو ملا ہے، سجدہ چھوٹ رہا ہے۔ ان الساجد یسجد قدم الی الرحمن، فرمایا کہ سجدہ کرنے والا جب سجدہ کرتا ہے تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نول گڑھ کی جامع مسجد کے صف میں سجدہ کر رہے ہیں، لیکن پیغمبر حدیث میں بتاتے ہیں کہ جب سجدہ کرنے والا سجدہ کرتا ہے تو وہ اپنی پیشانی کو اللہ کے قدموں میں رکھ دیتا ہے۔ تو یہ کرسی سے کہاں مل جائے گا، یہ بیٹھنے سے کہاں مل جائے گا؟ تو جوانی جو اللہ نے انسان کو عطا فرمائی ہے، اس جوانی میں ایسے کام کر لو کہ بڑھاپے میں اگر تم کرنا چاہو تو پھر کر بھی نہیں پاؤ گے، پھر کر بھی نہیں پاؤ گے۔ ان پاؤں کو کبھی مسجد کی طرف لے کر چلو، ان ہاتھوں سے کبھی مظلوم کی مدد کرو۔ کب تک ان ہاتھوں سے ظلم کرو گے؟ کب تک ان ہاتھوں سے لوگوں کو ستاؤ گے؟ ان ہاتھوں میں اللہ نے جو طاقت رکھی ہے اس سے کسی مظلوم کی مدد کرو، کسی غریب کی مدد کرو۔ ابھی طاقت ہے، بعد میں طاقت نہیں رہے گی تمہارے پاس، پھر تو یہ ہاتھ تمہارے خود محتاج ہو جائیں گے لاٹھی کے اور اولاد کے سہارے کے۔ اس وقت کیا کر، اس وقت کچھ بھی نہیں کر پاؤ گے۔ تو انسان کی زندگی میں جوانی ایک خاص حصہ ہوتا ہے، اللہ پاک اس جوانی کے بارے میں بھی اس سے سوال کریں گے۔ اور تیسرا سوال ہوگا عن مالہ من این اکتسبہ، مال کے بارے میں، مال کو کہاں سے کمایا، صحیح طریقے سے کمایا یا نہیں کمایا، جائز طریقے سے کمایا یا ناجائز طریقے سے کمایا، کس طریقے سے مال کو کمایا، لوگوں کے حصے کو غصب کر کے، لوگوں کے حصے کو کھا کے مال کو کمایا، کہاں سے کمایا، اس کا جواب دو۔ اور چوتھا سوال ہوگا وعن مالہ من این انفقہ، عن مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، کہ اس مال کو جو کمایا تو اس کو کہاں پہ خرچ کیا، اس کو کہاں پہ خرچ کیا۔ یہ جو آج نعرہ لگتا ہے نا، بولا میں کمایا ہماری مرضی میں کٹھا بھی خرچ کرا، ٹھیکو نہ بولنیا،
थारा के राइट था ना बोलने का, मारी कमाई मारी मेहनत मेरा पिस्सा। अब मैं डीजे में लगाऊं, मैं पटाखा में उड़ाऊं, मैं क्या में भी लगाऊं? मैंने अरे नहीं, मुसलमान के लिए दो जिम्मेदारी है, माल कमाओ भी सही और लगाओ भी सही। ये नहीं कि मेरी फैक्ट्री चल रही, मेरी कंपनी चल रही, मेरी इतनी दुकानें चल रही, मेरा तो बिजनेस है, मेरा बेटा कमाओ, मेरा भाई कमाओ है और इतने रुपया आओ, मैं तो हलाल तरीके से 2 नंबरी पिस्सा नहीं 1 नंबरी पिस्सा है। अब मैं कहा नहीं, जिस तरीके से सही कमाना फर्ज है उसी तरीके से सही लगाना भी फर्ज है, सही लगाना भी फर्ज है। 1 पैसा आप कोई मामूली समझते हैं? आपने अपने बच्चे को 10 रुपए का नोट दिया खाने के लिए, चीज़ लेने के लिए, और आपके बच्चे ने उस 10 के नोट को लिया और यूँ फाड़ दिया, बताओ गुस्सा आएगा नहीं आएगा आपको? आप चाहे कितने करोड़पति हो, गुस्सा आएगा ना? तुझे चीज़ नहीं लेनी थी, नहीं ज़रूरत थी, मुझे वापस देता था, तूने फाड़ क्यों दिया? अल्लाह ने आपको लाखों की तादाद में जो नियमत दी है, उन लाखों रुपए को जब आप गलत तरीके से लगा देंगे, खुदा नहीं पूछेगा? खुदा नहीं पूछेगा? और आपको अल्लाह ने जो दे दिया है, और जो दूसरा बंदा जो गरीब है उसको अल्लाह ने दिया, वो खुदा का बंदा नहीं है, तो अल्लाह नहीं पूछेगा मैं तने दिया था, तेरे पड़ोसी ने तो कौन दिया, मैं भी नहीं दे देता, तने दिया क्यों था? तू तो तेरी जान में बहुत बड़ा शेर हो रहा था। ये कुछ भी नहीं चलने वाला है। माल कमाओ भी सही और लगाओ भी सही। इस चक्कर में मत रहो कि हमारा माल हलाल का और हमारा माल जायज़ है तो हमारी मर्ज़ी है, हम जिस तरीके से चाहें उन मालों को नहीं, आप उस माल को अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। उनको सही कामों में आप इस्तेमाल करो, और अगर नहीं इस्तेमाल करेंगे तो माल की कमाई के बारे में भी सवाल होगा, उसकी लगाई के बारे में भी सवाल होगा कि ये बताओ कमाया कहाँ से, और ये भी बताओ लगाया कहाँ पे, सही जगह पे लगाया या नहीं लगाया। और 5वां सवाल जो अल्लाह पाक फरमाएंगे वो 5वां सवाल होगा वफ़ीमा माज़ा अमिल फ़ीमा आलिमा, जिस चीज़ का तुम्हें इल्म था उस इल्म पर तूने कितना अमल किया। तुम्हें मालूम था कि नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, माँ बाप की खिदमत करना फ़र्ज़ है, तो उस पर तुमने कितना अमल किया है, इस चीज़ के बारे में अल्लाह ताला सवाल फरमाएंगे। ये 5 सवाल है। पहला उम्र के बारे में, दूसरा जवानी के बारे में, तीसरा माल कमाया कहाँ से, चौथा माल लगाया कहाँ पे, और 5वां कि जिस चीज़ का तुझे इल्म था, तुझे जानकारी थी, उस पर तूने कितना अमल किया। इसलिए मेरे अजीज़ों ये होना है, ये कोई मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये हदीस के अल्फाज है, ये हम सब के साथ में होना है। अभी अल्लाह ने हमें मौका दिया है, तो इस वजह से हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम ये चाहें, हमको चाहिए कि हम इन चीज़ों से इबरत हासिल करें, और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ने जो हमें मौका दिया है नेकियां करें, और मरहूम बाबू साहब का जो इंतकाल हुआ है उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करें, सारे ईमान वाले भाइयों के लिए दुआए मग़फ़िरत करें और उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत फ़रमाए और तमाम ईमानी भाइयों की मग़फ़िरत फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।